بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ محترم ناظرین کرام، خلاصہ قرآن پروگرام میں پاروں کی بنیاد پر قرآن کریم کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ ہر پارے کا الگ الگ خلاصہ پیش کیا گیا ہے۔ اس کلپ کے ڈسکرپشن میں تمام پاروں کے الگ الگ لنکس دے دیے گئے ہیں، خود بھی سنیں، آگے دوست احباب میں شیئر کریں۔ تعاون کا بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو شاد باد رکھے، خوش و خرم رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔